السلام علیکم دوستو، یہ ہیں دیکھیں تل، ان کو سکھانے کے لیے یہاں پہ ایسے رکھا گیا ہے تاکہ بارش میں یہ خراب نہ ہو جائے۔ یہاں پر دیکھیں یہ ابھی کانٹے نہیں ہیں، یہاں پہ ہیں، یہ دیکھیں۔ یہ ہے مکئی، اس کا سٹا بھی لگ رہا ہے، دیکھیں۔ دیکھیں دوستو، کافی حد تک یہ پک بھی چکی ہیں، اس کے بعد ہم اس کو تقریباً ایک یا دو پانی لگائیں گے، اس کے بعد یہ تیار ہو جائیں گی۔ دیکھیں ماشاءاللہ بہت اچھا دانہ ہے، یہاں پہ دیکھو اس کا جو پھل ہے نا وہ بھی نہیں ہوا، بہت کچا ہے۔ اس کو پکانے کے لیے یہاں پر یہ دوائی ڈالی جا رہی ہے۔ ہو بیٹھے تو